میں یہ سب کچھ آپ لوگوں نے ایڈ کیا ہوتا ہے آلریڈی، بس یہ گرم کرتے ہیں اس میں. All right.
اب آئے جی اب آپ لوگ آئے چلیں ترقیاں کر لیا فوٹو بھی بنا لے بھائی کمائیاں ایسے نہیں ہوتی ایک چکر بھی لا گیا ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔